یوم پیدائش مامدی، کہ یوم پیدائش مامدی آئی ہے 24 جنوری، یوم پیدائش مامدی آئی ہے 24 جنوری، یوم پیدائش مامدی آئی ہے 24 جنوری۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ 24 جنوری تو کل صبح ہے، لیکن اسلامی تاریخ کے حساب سے آج بعد نماز مغرب سے 24 تاریخ شروع ہو چکی ہے۔ ملحدہ فرمایا کہ یوم پیدائش مامدی آئی ہے 24 جنوری، منتظر اس کے تھے ہم سبھی، آئی ہے 24 جنوری، منتظر اس کے تھے ہم سبھی، آئی ہے 24 جنوری۔ اور 24 جنوری میں کیا کیا ہوتا ہے، ایک ایک بل میں ایک ایک چیز ملے جب فرمائیں گے کہ آئی ہے 24 جنوری، خون کا عطیہ دینے چلے ہیں۔ عطیہ کہتے ہیں دان کو، رکت دان بولتے ہیں نا، تو خون کا عطیہ دینے چلے ہیں، صف باندھے دیوان کھڑے ہیں، خون کا عطیہ دینے چلے صف باندھے دیوان کھڑے ہیں، دیکھیے بھیڑ کیسی جمی آئی ہے 24 جنوری، دیکھیے بھیڑ کیسی جمی آئی ہے 24 جنوری، منتظر اس کے سبھی آئی ہے 24 جنوری۔ اور ایک کام بھی ہوتا ہے، سوچھ بھارت ابھیان، یہ لفظ آپ لوگ ابھی سن رہے ہیں جبکہ یہ 1400 سال پرانا ہے۔ طہارت نصف ایمان ہے، یہ 1400 سال پرانی بات ہے۔ ملہ جب فرمائے اس مشن کو میرے سرکار نے بھی چلایا تھا، اور ان کے جنم دن کے موقع پر جو قادری برادران ہیں وہ بھی بخوبی انجام دے رہے ہیں۔ کل صبح صبح الگ صبح شہر بھر کی صفائی کرائیے۔ ملہ جب فرمائے یہ بن کہ آئی ہے 24 جنوری، شہر کی کرتے صاف صفائی، شہر کی کرتے صاف صفائی، باندھ کمر سب قادر بھائی، شہر کی کرتے صاف صفائی، باندھ کمر سب قادر بھائی، جگمگا اٹھے ہر ایک گلی آئی ہے 24 جنوری، جگمگا اٹھے ہر ایک گلی آئی ہے 24 جنوری۔ اور یہ بن آخری بن ملے جب فرمائے کہ غوث کا لنگر چلتا کہیں ہے، غوث کا لنگر چلتا کہیں ہے، جس کا ثانی ملتا نہیں ہے، غوث کا لنگر چلتا کہیں ہے، جس کا ثانی ملتا نہیں ہے، ہے ولادت الگ شان کی آئی ہے 24 جنوری، ہے ولادت الگ شان کی آئی ہے 24 جنوری۔ اور آخری شعر، آخری بند ملا جب ہمیں کہ جوش میں ہے دریائے رحمت، پاؤ گے ماما کی بدولت، جوش میں ہے دریائے رحمت، پاؤ گے ماما کی بدولت، تو مانگ لو تم یہیں سے
ابھی آئی ہے 24 جنوری, مانگ لو تم یہیں سے ابھی آئی ہے 24 جنوری, جگمگا اٹھے ہر ایک گلی, آئی ہے 24 جنوری, حوصلہ دیتے اہل محفل. مکہ ملاحظہ فرمائے کہ حوصلہ دیتے اہل محفل, تم نے بنایا ہے اس قابل. حوصلہ دیتے اہل محفل, تم نے بنایا ہے اس قابل. اے کیا شفقت کی کیا شاعری, آئی ہے 24 جنوری, کیا شفقت کی کیا شاعری, آئی ہے 24 جنوری, آئی ہے 24 جنوری.